حضرات پاکستان سے جو اہم شخصیتیں آئی ہیں ان میں محترمہ کشور ناہید کا نام بھی شامل ہے. ان کا پہلا مجموعہ کلام لب گویا جب شائع ہوا اس وقت سے لے کر کے آج تک جب ان کی سوانح حیات بھی شائع ہو چکی ہے, ان کی پوری زندگی جرأت اظہار اور بے باکی کی زندگی رہی ہے. میں ان سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم لوگوں کو نوازیں. محترمہ کشور ناہید صاحب, دل کو بھی غم کا سلیقہ نہ تھا پہلے پہلے, دل کو بھی غم کا سلیقہ نہ تھا پہلے پہلے, اس کو بھی بھولنا اچھا لگا پہلے پہلے. دل تھا شبزاد اسے کس کی رفاقت ملتی, دل تھا شبزاد اسے کس کی رفاقت ملتی, خواب تعبیر سے چھپتا رہا پہلے پہلے. پہلے پہلے وہی انداز تھا دریا جیسا, پاس آ آ کے پلٹتا رہا پہلے پہلے. عمر آئندہ کے خوابوں نے پیاسا رکھا, فاصلہ پاؤں پکڑتا رہا پہلے پہلے. وہ ملاقات کا موسم نہیں آیا آپ کے, جو سرے خواب سنورتا رہا پہلے پہلے. اور آخری شعر ہے اس میں کہ غم کا دریا میری آنکھوں میں سمٹ کر پوچھے, کون رو رو کے بچھڑتا رہا پہلے پہلے. اور آپ نے بہت شعر سنے اس حوالے سے کہ بہت عشق کیا خواتین سے ہمارے شاعروں نے. ایک جواباً نظم عرض کرتی ہوں. عنوان ہے کھیل سرائے. تم سوامی رام بنے میرے, تم سوامی رام بنے میرے, تم مجنون قیس بنے میرے. کبھی کھیل لیا کبھی چھوڑ دیا, کبھی پچکارا کبھی دھتکارا, کبھی پہنا مسئلہ پھینک دیا, کبھی پچھواڑے میں داب دیا, کبھی ہاتھ پہ مہندی دکھلا کر میرے چہرے پہ ہلدی مل دی, کبھی بیگم نام کہلوا کر میری ذات کھٹولی گم کر دی. تم سوامی مجنوں یاد کرو جب سہرا سہرا دوڑ آیا, میری ایڑی سے چشمے پھوٹے جب عیب لگا کر دھتکارا, میری کوکھ بیمبر بن گن کی جب ویشیا کہہ کے پلٹے تھے, میرا بستر عمر تمہاری تھی. تم سوامی مجنو پل بھر کے دنیا کے تماشے میں تم نے مجھے جائے نماز سی عزت دی, دنیا کے ترازو میں تم نے مجھے ہیرے موتی قیمت دی. اس کھیل سرائے سے باہر تم رشتوں کی ٹکسالوں میں مجھے کھوٹا کہہ کے الگ کرو, تم شہوت کی دیواروں میں مجھے عزت کہہ کے دفن کرو, مجھے چوکٹ تھپڑ بپتا دو, مجھے مالک داسی رچنا دو. یہ کھیل سرائے بہت چلا, یہ کھیل سرائے بہت چلا, یہ سجدہ چوکٹ بہت ہوا, وہ جل مرنا چولے پھٹنا یہ آگ تماشا بہت ہوا. یہ قیس قبا بے رنگ ہوئی, یہ قیس قبا بے رنگ ہوئی, اس کھیل سرائے سے نکلو تم میرے جیسے انسان ہو, میرے دوست بنو میرے دوست بنو.